دیکھ رہے ہیں تیز خبر نیوز، سب سے پہلے سب سے تیز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام انم زید ہے اور میں اسسٹنٹ کمشنر کفور ہوں۔ ہمارا پورا ملک ایک انتہائی سنگین مرحلے سے گزر رہا ہے، لیکن اس میں احتیاط کی ضرورت ہے، حکومت کے ساتھ عوام کو مل کے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ قصور کی طرف سے بہت سے احکامات ہیں جو حکومت پنجاب، حکومت پاکستان کی طرف سے دیے گئے ہیں۔ ان میں سے عوام سے التماس ہے کہ وہ ان چیزوں کا خیال رکھیں۔ سب سے پہلے اپنے ہاتھ دھوئیں، صفائی کا خیال رکھیں، ہینڈ سینیٹائزر اور ہینڈ واش کو استعمال کریں، ہجوم اور جہاں پہ زیادہ لوگ اکٹھے ہیں ایسی جگہوں پہ نہ جائیں، گھروں کے اندر رہیں۔ خاص طور پہ خواتین، بچے اور بوڑھے جن کا امیون سسٹم ذرا کمزور ہوتا ہے وہ احتیاط کریں۔ اس کے علاوہ قصور کی ضلع انتظامیہ کی طرف سے فری ہوم ڈیلیوری کا سسٹم شروع کیا گیا ہے، جس سے آپ پوری طرح مستفید ہو سکتے ہیں۔ سرکاری ریٹ پہ، گورنمنٹ کے دیے گئے ریٹ پہ تمام اشیاء آپ کے گھروں تک پہنچائی جائیں گی۔ آپ سے التماس ہے کہ اس صورتحال میں پینک نہ کریں، گھبرائیں مت، پریشان نہ ہوں، بلکہ اندر رہیں، محفوظ رہیں، اس وقت کو صحیح طور پہ استعمال کریں تاکہ انشاءاللہ ہم سب مل کے اس مصیبت سے نکل سکیں۔